نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ کی تمام دعاؤں کو دلی مقاصد کو پورا فرمائیں اللہ پاک آپ کی مشکلات کو آسان فرمائیں آج میں آپ کی خدمت میں ہر قسمی حاجت دلی مراد دلی مقصد اور دعا کی قبولیت کے لیے اللہ تعالیٰ کے مبارک نام کا آسان وظیفہ لے کر حاضر ہوا ہوں اگر آپ کی بڑے سے بڑی کوئی حاجت ہے دلی مراد ہے دلی مقصد ہے ہاں جی آپ کی کوئی دعا ہے چاہے آپ کا شادی کا مسئلہ ہو کاروبار کا مسئلہ ہو آپ کے رزق کا مسئلہ ہو آپ کی کسی مقدمے کا مسئلہ ہو یا ذاتی گھر آپ چاہتے ہوں مکان چاہتے ہوں یا اولاد کا مسئلہ ہو غرض ہے کہ آپ کی بڑی سے بڑی ایک نہیں دو نہیں ہزاروں حاجتیں ہوں آپ کی دلی مراد ہو آپ کی کوئی مقصد ہو دعا ہو آپ اللہ تعالیٰ کے مبارک نام کا وظیفہ لازمی کریں اور یہ عمل آپ نے جمعرات والے دن کرنا ہے اور ٹائم ہے اس کا چاشت کی نماز کے بعد چاشت کی نماز کے بعد آپ نے 500 مرتبہ اللہ تعالیٰ کا نام السمیع پڑھ کر دعا مانگنی ہے جمعرات کا دن ہو چاشت کی نماز پڑھ کر چاشت کی نماز پڑھ کر اس کے بعد آپ نے 500 مرتبہ اللہ پاک کا نام پڑھنا ہے یعنی 5 تسبیحیں اللہ پاک کا نام ہے السمیع 500 مرتبہ پڑھ کر آپ نے دعا مانگنی ہے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف بھی لازمی پڑھنا ہے اس کے بعد جب آپ اپنی حاجت کے لیے دلی مراد کے لیے دلی مقصد کے لیے دعا کریں گے اللہ پاک آپ کی دعا کو قبول فرمائیں گے امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی پسند آئی ہو اسے لائک بھی کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل وظائف ٹیوب نیٹ ورک کو سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اگر آپ ہم سے آن لائن قرآن مجید پڑھنا چاہتے ہیں یا اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں ہمارا واٹس ایپ نمبر آپ کی سکرین پر موجود ہے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین